زبور 6. اے خداوند تو مجھے اپنے قہر میں نہ جھڑکا اور اپنے غیظ و غضب میں مجھے تنبیہ نہ دے. اے خداوند مجھ پر رحم کر کیونکہ میں پس مردہ ہو گیا ہوں. اے خداوند مجھے شفا دے کیونکہ میری ہڈیوں میں بے قراری ہے, میری جان بھی نہایت بے قرار ہے. اور تو اے خداوند کب تک؟ لوٹ اے میرے خداوند, میری جان کو چھڑا, اپنی شفقت کی خاطر مجھے بچا لے کیونکہ موت کے بعد تیری یاد نہیں ہوتی. قبر میں کون تیری شکر گزاری کرے گا؟ میں کراہتے کراہتے تھک گیا, میں اپنا پلنگ آنسوؤں سے بھگوتا ہوں. ہر رات میرا بستر تیرتا ہے, میری آنکھ غم کے مارے بیٹھی جاتی ہے, اور میرے سب مخالفوں کے سبب سے دھندلانے لگی. ایسا بدکردارو میرے پاس سے دور ہو کیونکہ خداوند نے میرے رونے کی آواز سن لی ہے, خداوند نے میری منت سن لی, خداوند میری دعا قبول کرے گا. میرے سب دشمن شرمندہ اور نہایت بے قرار ہوں گے, وہ لوٹ جائیں گے, وہ دفتن شرمندہ ہوں گے.